اللهم صل على محمد وآله وخلصني من الحسد واحصرني عن الذنوب. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر اور مجھے حسد سے نجات دے اور گناہوں کے ارتکاب سے روک دے. وورعنی عن المحارم ولا تجرئنی على المعاصی واجعل هوايا عندك. اور حرام کاموں سے بچنے کی توفیق دے اور گناہوں پر جرت پیدا نہ ہونے دے اور میری خواہش و رغبت اپنے سے وابستہ رکھ. ورضاي فيما يرد علي منك وبارك لي فيما رزقتني وفيما خولتني وفيما أنعمت به علي. اور میری رضامندی انہی چیزوں میں قرار دے جو تیری طرف سے مجھ پر وارد ہوں اور رزق و بخشش و انعام میں میرے لیے افزائش فرما. واجعلنی فی کل حالاتی محفوظا مکلوءا مستورا ممنوعا مجارا. اور مجھے ہر حال میں اپنے حفظ و نگہداشت حجاب و نگرانی اور پناہ و امان میں رکھ.